السلام علیکم. ہفتے کا دین ہے، جامع مسجد بونٹون نیو جرسی میں آج عید میلاد النبی کا پروگرام ہے. میں اپنی وائف اور بیٹے دانیل کے ساتھ یہاں آئے ہیں. یعنی ہمارے جو گھر سے تقریباً 1500 فٹ یا 1000 فٹ کے فاصلے پر یہ مسجد ہے، جامع مسجد. یہاں عید میلاد النبی کا پروگرام ہو رہا ہے. آج آج اوپر گئی ہیں تمہاری بھی. لیڈیز کا ادھر مین روڈ سے تھا دروازہ، جینٹس کے لیے میں اور میرا بیٹا جا رہے ہیں بیک سائڈ سے. جامع مسجد ہے بونٹون میں، عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آج پروگرام منعقد کیا گیا ہے یہاں پہ. جیسا آپ چاہتے ہیں رب ذوالجلال آپ کو بناتے ہیں. فضلانِ گرامی، رب ذوالجلال کی بارگاہ میں حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اس ناز کا پڑھنا. اب دیکھیں، میں نے یہ جو سنت ادا کی حضرت حسان Okay.